السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم حضرات، حضرت مولانا فضیل احمد ناصری حضرت والا کا ایک اور بہترین اور تازہ ترین کلام آپ حضرات کے سامنے پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. کسی بت کے لیے اللہ اکبر ہم نہ بولیں گے، کسی بت کے لیے اللہ اکبر ہم نہ بولیں گے، غبارے کو چہے جانا کو اختر ہم نہ بولیں گے، غبارے کو چہے جانا کو اختر ہم نہ بولیں گے. نہ ہوں گے کفر و ایمان میں تساوی کے کبھی قائل، نہ ہوں گے کفر و ایمان میں تساوی کے کبھی قائل، شراب دنیاوی کو آب کوثر ہم نہ بولیں گے، شراب دنیا کو آ بے کو سر ہم نہ بولیں گے. کسی بت کے لیے اللہ ہو اکبر ہم نہ بولیں گے، دکھائیں گے زمانے کو ہمیشہ آئینہ اس کا، دکھائیں گے زمانے کو ہمیشہ آئینہ اس کا، بہر صورت کسی رہزن کو رہبر ہم نہ بولیں گے، بہر صورت کسی رہزن کو رہبر ہم نہ بولیں گے. کسی بت کے لیے اللہ ہو اکبر ہم نہ بولیں گے، اسے پرکھیں گے ہم قرآن و سنت کی کسوٹی پر، اسے پرکھیں گے ہم قرآن و سنت کی کسوٹی پر، تیرے کہنے سے زاہد کو ستمگر ہم نہ بولیں گے، تیرے کہنے سے زاہد کو ستمگر ہم نہ بولیں گے. کسی بت کے لیے اللہ ہو اکبر ہم نہ بولیں گے. اگر چاہو تو آؤ کاٹ ڈالو گردنے، لیکن اگر چاہو تو آؤ کاٹ ڈالو گردنے، لیکن عدو کو امن عالم کا پیمبر ہم نہ بولیں گے، عدو کو امن عالم کا پیمبر ہم نہ بولیں گے. کسی بت کے لیے اللہ ہو اکبر ہم نہ بولیں گے. رذیلوں کی یہ سلطانی علامت ہے قیامت کی، رذیلوں کی یہ سلطانی علامت ہے قیامت کی، خرانِ طوق زری کو غضنفر ہم نہ بولیں گے، خرانِ طوق زری کو غضنفر ہم نہ بولیں گے. کسی بت کے لیے اللہ اکبر ہم نہ بولیں گے.
زبادہ ہو مگر کرتا ہو کار فحش انگاری، زبادہ ہو مگر کرتا ہو کار فحش انگاری، کسی ایسے قلم زن کو سخنور ہم نہ بولیں گے، کسی ایسے قلم زن کو سخنور ہم نہ بولیں گے، کسی بت کے لیے اللہ ہو اکبر ہم نہ بولیں گے، کہاں یہ خام برداری کہاں میدان کی رسمیں، کہاں یہ خام برداری کہاں میدان کی رسمیں، میانوں کے قلم کونوں کے خنجر ہم نہ بولیں گے، میانوں کے قلم کونوں کہ خنجر ہم نہ بولیں گے، کسی بت کے لیے اللہ ہو اکبر ہم نہ بولیں گے، یہ مانا لیٹ ہے گویا کہ معلومات کا دریا، یہ مانا لیٹ ہے گویا کہ معلومات کا دریا، مگر مینا میں کو کا سئے سر ہم نہ بولیں گے، مگر مینا میں کو کا سئے سر ہم نہ بولیں گے، کسی بت کے لیے اللہ ہو اکبر ہم نہ بولیں گے، غبارے کو چہے جانا کو اختر ہم نہ بولیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔